बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वो कहने को तो सही है कि ज़रूरत ईजाद की माँ है, लेकिन हमारे यहाँ ज़रूरत पर फैसले जो है वो मौखर कर दिए जाते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं खुशाइंद है और इसके मुख्तलिफ डिफरेंट एस्पेक्ट है, क्योंकि आज 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला आना था और पीटीआई बड़ी मुंतजिर थी और पूरा पाकिस्तान में आप सब हम मुंतजिर थे कि भाई फैसला आए तो सबसे बेहतर है। और लेकिन 3 दिन पहले ही आपको पता है ट्विटर के ज़रिए ज़राए का कह के बता दिया गया था कि ये फैसला 6 जनवरी को नहीं आना। तो तीसरी बार भी ये मौखर फैसला आगे जाएगा। और आज फैसला नहीं सुनाया गया। और मैंने तो आपको 3 दिन पहले ये भी कहा था कि अब जज साहब छुट्टी पे जाएँगे। तो ऐसा ही हुआ जी, जज साहब छुट्टी पे चले गए। और बहरहाल अदालत से आज फिर कन्फर्मेशन भी आ गई और उन्होंने मोहर ही ज़ब्त कर दी हमारी सबकी खबरों पे कि जी आज ये 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला नहीं आया। हालांकि पाकिस्तान तरीके साहब खुद कह रही है भाई फैसला क्यों नहीं दे रहे, भाई जल्द से जल्द फैसला दें। इवन इमरान खान साहब ने अपने 14 गवाह उन्हें कि मैंने ज़ाया ही नहीं करने ये 14 गवाह। मुझे पता है इस ट्रायल कोर्ट ने मेरे खिलाफ फैसला देना ही देना है। हमने आगे चल के करेंगे, हम इन 14 गवाहों को बेचारों को भी तंग करें, बाद में उनको उठा लिया जाए, उनके घर वालों को तंग किया जाए कि भाई तुमने इमरान खान के खिलाफ गवाही देनी है। उन्होंने कहा मैं 14 गवाही विड्रॉ करता हूँ। मैं कह रहा हूं, 2 सजा देनी है वो मुझे दे के ईजी कर दें आप लोग, ताकि मैं अगली हाई कोर्ट पे जाऊं। तो यानी इस हद तक ये 10-11 महीने इसका ट्रायल चला, या साल कह लें हम, चला। लेकिन बहरहाल जब फैसला आना ही था तो फिर आना था, उन्होंने ये कहा बात की। लेकिन अब नई तारीख 13 जनवरी दे दी गई है जी, यानी अगले पीर। और अगले हफ्ते तो एहतसाब अदालत के ने इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहब के बुकला है उनको ज़रूर बता दिया। और बताया जा रहा है कि फैसले की 9 पलक संवारी जा रही है। फैसला नहीं हो गया, दुल्हन हो गया, उसकी पलकें और उसके आई लैशेज़ वगैरह को बनाया जा रहा है, और ताकि इसके अलावा कोई लूप होल्स उसके अंदर ना रहे। तो असल सर खबर वही है, असल चीज़ वही है जो पसे पर्दा लोग काम चला रहे हैं, जो इस तमाम निज़ाम को लेके चल रहे हैं। आप जितने मर्जी अंदाजे और टुल्ले लगा लें, ये हकीकत है कि पसे पर्दा जो राब्ते हैं, जो चीज़ें चल रही हैं, अल्लाह करे खुश किसी अच्छी मंडेर तक चढ़ जाए, उनका रिफ्लेक्शन ही है कि 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला नहीं सुनाया गया। और दूसरा, आलमी दबाव का थ्रस्ट नहीं बर्दाश्त कर पाएंगे। मैं आपको इस बात को बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि पाकिस्तान इस पोजीशन में ही नहीं है कि आलमी बरादरी का दबाव। आलमी बरादरी में सऊदी अरब नहीं है, आलमी बरादरी में यूएई नहीं है, जिनकी विजुअल्स ऐसे आज के फ्रंट अखबार में देखे, वो ड्राइवर चला, एज अ ड्राइवर चला रहे हैं और वो ठट्ठे शट्ठे मार रहे हैं और रहीम यार खान के अंदर वो नहीं नहीं नहीं, ये चीज़ें नहीं है। आलमी दबाव कुछ और है जो मैटर करता है, जो मैटर पाकिस्तान की इकोनॉमी पे वो चीज़ें बहुत इफेक्ट करेंगी। इधर यूरोपीय यूनियन हो, इधर बरतानिया हो, इधर अमेरिका हो। बाकी तो पेट्रोल और डॉलर ही लेंगे और मांग के क्या कर लेंगे। तो ये भी बड़ा फैक्टर है। और दूसरा मैंने बताया कि पसे पर्दा वो मुज़ाकरात जिसकी वजह से ये तमाम चीज़ें, हम जितने मर्जी टुल्ले लगाएं, लेकिन जो पीछे लोग काम चल रहे हैं ना, वही तमाम चीज़ें हैं। हाँ, इधर ये समझाने की ज़रूर कोशिश की जा रही है, बाबर का है कि भाई ये मुज़ाकराती टीम है जो है ना हुकूमत की, ये बड़ी तगड़ी है। ये जो जितने भी मामला पेंडिंग हो रहे हैं, जो फैसले मौखर हो रहे हैं, ये इस वजह से हो रहे हैं कि मुज़ाकराती टीम चल रही, काम कर रही है। हालांकि वहाँ बड़ा ज़बरदस्त किस्म का डेडलॉक है और बड़ा तगड़ा किस्म का डेडलॉक है। हुकूमत चाहती है कि तहरीरी तौर पर चार्टर ऑफ डिमांड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लिख कर दे। तहरीरी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि हमने तहरीरी तौर पर चार्टर ऑफ डिमांड नहीं लिख के देना। अगर कोई ऐसा है तो हमारी इमरान खान साहब से मुलाकात करवा दें। जिस वक्त तक मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आज का कहा तो गया था कि मुलाकात होगी, अभी तक मुलाकात नहीं हुई है। और ओवरऑल मौकफ बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो मौकफ किस लिहाज से इंटरेस्टिंग है कि हुकूमती मुज़ाकराती टीम के जो तर्जुमान हैं इरफान सिद्दीकी साहब कह रहे हैं, तस्लीम करें कि मुज़ाकरात जहां से शुरू हुए थे, यानी 19 दिसंबर से, उन्होंने कहा जहां से शुरू हुए थे ना, वहां से 1 इंच भी आगे नहीं बढ़ सके, 1 इंच भी आगे नहीं बढ़ सके। असद कैसर साहब जो मुज़ाकराती टीम, पीटीआई की मुज़ाकराती टीम के सीनियर तरीन मेंबर हैं, वो कहते हैं कि हमने 2 इजलासों में जो ज़ुबानी मुतालबात पेश किए हैं, यानी 9 मई और 26 नवंबर का जुडिशल कमीशन और अंडर ट्रायल जो कहती हैं उनकी रिहाई के हवाले से, यही हमारे मुतालबात हैं जो हमने 2 इजलासों में पेश किए हैं। इन्हीं मुतालबात को मिनट्स बना देंगे, हर मीटिंग के मिनट्स तैयार होते हैं। उन्होंने कहा इन्हीं को मिनट्स बना दें, इन्हीं को लिख के ले आए, इसमें तो कौन सी बात थी, कोई नहीं है। अच्छा, उन्होंने कहा फिर हम क्या करेंगे, तहरीरी मुतालबात, इन्हीं को हमारा तहरीरी मुतालबा समझें।
تو کاغذ دینا نہ دینا تو ایک رسمی بات ہوگی. اچھا یہ بھی ایک ٹھیک ہے، اور وہ تحریر شکل نہیں دینا چاہ رہے ہیں. مطالبت کی وجہ یہ ہے نا کہ ان کو یہ بڑی پولیٹیکل سینس ہے، کیونکہ کل رات کو ہمارے پروگرامز میں بھی شروع ہو گئے ہیں، پچھلے ہفتے سے شروع ہو گیا تھا کہ یہ جی ہم سے این آر او مانگ رہے ہیں، این آر او مانگ رہے ہیں، لکھ کے دینا پھر ہم کو بتائیں گے. یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں اور یہ حکومتی منسٹرز کہہ رہے ہیں، نہیں تو نون لیگ کے ایم این ایز ہر پروگرام میں کچھ نہ کچھ اس طرح کہہ رہے ہیں. تو یہ پولیٹیکل سینس ہے پاکستان تحریک انصاف کی، انہیں پتا کہ انہوں نے تحریر مطالبات کر دیے تو یہ این آر او کا بیانیہ بنائیں گے، اور اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لکھ کے دیں تاکہ پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ سکے نا. پاکستان تحریک انصاف ہم کیوں بھائی ہماری میٹنگ ہوئی تھی، اس میٹنگ کے جو منٹس ہیں وہ یہی ہیں، اس میٹنگ کے اندر لوگوں نے یہ بات ہمارے مطالبوں کا لکھ کے دے تو ہم نے یہ لکھ کے دے دیا، اس پہ ہم نے سائن کر دی ہے. تو یہی وجہ ہے کہ اسپیکر ایاز صادق صاحب جو ہے نا وہ نیکسٹ تیسرے اجلاس کی ابھی تک تاریخ اناؤنس نہیں کر پا رہے. یہاں ڈیڈ لاک تو ہے، مگر پھر بتا رہا ہوں جو مرضی سمجھیں، یہ جو معاملات ہیں 190 ملین پاؤنڈ کیس کے حوالے سے، اس کا فیصلہ مؤخر ہونے کی وجہ وہ بیک ڈور ہے. فرنٹ پہ ڈیڈ لاک ہے، بیک ڈور پہ معاملات چل رہے ہیں. ادھر فخر دورانی صاحب کی ایک سٹوری ہے جو میں نے کہا میں آپ کے سامنے رکھوں، پھر آخر میں وہ کچھ اور اہم چیزیں ہیں جس میں احسن اقبال صاحب نے آج صبح صبح ایک پریس کانفرنس کر دی. فخر دورانی صاحب وہ نیوز میں لکھتے ہیں، جنگ میں لکھتے ہیں، انہوں نے کہا اگر جنرل باجوہ صاحب کو فیض حمید کا فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی کارروائی کے دوران جنرل باجوہ صاحب کو اگر بطور دفاعی گواہ پیش ہونے کا کہا گیا تو انہیں پیش ہونا پڑے گا. بٹ ہی رائٹ، ہی از باؤنڈ ٹو بی دیئر. انہیں کہا انہیں پیش ہونا پڑے گا کیونکہ جنرل فیض صاحب کی جو قانونی ٹیم ہے نا، تو سر اس کے وکیل ہیں علی اشفاق صاحب، ان کی ان سے بھی بات ہوئی ہے. ظاہری بات ہے انہوں نے، وہ کہتے ہیں کہ میری ان سے بات ہوئی، انہوں نے کسی قسم کی تردید نہیں کی اس بات کی کہ جنرل باجوہ کو سمن کر رہے ہیں یا کیا ہے یا کرنا ہے. انہوں نے کہا کوئی انہوں نے تردید نہیں کی. اس کا مطلب تردید نہیں کی تو وہ تصدیق ضرور کر رہے ہیں. اور انہوں نے یہ کہا کہ ظاہری بات ہے ہم نے بھی تو کچھ لوگوں کو بلانا ہے، 14 بندوں کو، 13-14 بندوں کو انہوں نے بھی بلانا ہے. اچھا اگر تردید نہیں کی تو تصدیق کریں. اور ظاہری بات ہے فیض حمید صاحب کی بھی وکلا ہے نا سر، انہوں نے اپنے موکل کو چھڑوانا نہیں ہے، انہیں اپنے موکل کو آزاد نہیں کروانا، ان کو باعزت بری نہیں کروانا، یا اگر بہت ہی زیادہ ایویڈنس ہے تو ان کو کم سے کم سزا کروانے کے لیے انہوں نے بھی تو کچھ کرنا ہے نا. تو انڈر کمانڈ کس کے تھے؟ فیض حمید صاحب. تو جنرل باجوہ صاحب کا آنا obvious ہے. تو ان کے دفاع کے لیے ساری باتیں فوجی ٹرائل کے دوران وہ بلائیں گے نہیں فیض حمید صاحب کے دفاع کے لیے لوگوں کو گواہ. تو اس میں جنرل باجوہ صاحب کیوں نہیں ہوتے؟ تو اب یہ دفاعی ٹیم ہے اور وہ کہہ رہے جنرل باجوہ صاحب کو اگر بلانا پڑے گا تو انہیں آنا پڑے گا، کیونکہ ایف جی سی ایم یعنی فیلڈ جنرل کورٹ مارشل صاحب کی جو کارروائی ہے نا اس پروسیس میں انہیں پیش ہونا پڑے گا، اور اس سلسلے میں کسی وقت بھی ان کو کال کی جا سکتی ہے. وہ انکار نہیں کر سکتے کہ میں نہیں آؤں گا، اور ورنہ تو ڈیڈ لاک ہو جائے گا. تو ان کے وکیل علی اشفاق صاحب نے کافی زیادہ اس بات پہ زور دیا ہے، اور معاملہ جائے گا جنرل باجوہ صاحب کی طرف. دیکھیں وہاں کہاں جا کے بات ختم ہوتی ہے. ادھر احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں کہ بانی تحریک انصاف یعنی عمران خان صاحب نا اصل رسیدیں دکھا دیں. بھائی کون سی اصل رسیدیں؟ یہ نہیں بتاتے. انہوں نے کہا ہم سے رسیدیں مانگتے تھے، اب ہم ان سے مانگ رہے ہیں کہ اصل رسیدیں دکھا دیں. اور 50 ارب کوئی بندہ کھا پی جائے اس سے بات نہ کی جائے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ 50 ارب روپیہ کہاں کھایا بھائی مجھے بتا دیجیے گا، وہ ذرا تھوڑا سا ہمیں بھی سمجھ میں آ جائے. وہ کہاں ہے کیس؟ کون سا کیس ہے؟ توشہ خانہ 2 میں 50 ارب ہے، یا وہ 190 ملین پاؤنڈ کا کوئی 50 ارب ہے؟ بھائی کوئی کیش، کوئی ٹرانزیکشن، کوئی چیز اس طرح کی بتانی ضروری ہے. لیکن وہ بہرحال وہ کہتے ہیں نکی جی ہاں مانگ رہے ہیں، اور وہ کچھ بھی نہیں مانگ رہے. ثاقب بشیر صاحب ہمارے کورٹ رپورٹر ہیں، اور آج یہ خبر انہوں نے کنفرم کی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس محسن اختر کیانی صاحب، جب بھی جسٹس عامر فاروق صاحب جائیں گے تو سینئر ترین جج وہی ہیں. جس طرح قاضی صاحب کے جانے کے بعد سینئر ترین جج منصور علی شاہ صاحب تھے، تو محسن اختر کیانی صاحب کی ویسے بھی مشہور ہونے کی بہت سی وجوہات ہیں. ان میں تو سب سے بڑی وجہ ہے کہ ان 6 ججز میں ہیں جنہوں نے خط لکھا تھا سپریم کورٹ کو کہ ہمیں ایگزیکٹو تنگ کرتی ہے، حساس ادارے میں تنگ کرتے ہیں، ہمیں بتائیں ہم نے کیا کرنا ہے، ہمارے پاس کون کون سے رائٹس ہیں. اس کے بعد جبری گمشدگیوں پہ، ایم پی اوز پر، انہوں نے ایجنسیوں کے سربراہ کو یعنی ایم آئی کے سربراہ تک کو نوٹس جاری کر دیا تھا. سیکٹر کمانڈر تو بہت چھوٹی بات رہے گی نا. تو یہ اس حد تک وہ ہے. تو ساری بات ہے ایسے بننے کی ضرورت تو نہیں ہے نا سسٹم میں.
ایسا بندے کی کیا کوئی ضرورت نہیں ہے. تو ثاقب بشیر صاحب جو ہمارے دوست ہیں وہ کیا رپورٹ کر رہے ہیں، انہوں نے اس کو اہم خبر کہہ کے رپورٹ کیا ہے. انہوں نے کہا اب تک سامنے والی صورتحال کے مطابق 26ویں آئینی ترمیم میں جج جسٹس محسن اختر کیانی کو جوڈیشل کمیشن سے باہر کرنے کے لیے انتہائی باریک واردات ڈالی گئی ہے، جس کا انکشاف اب ہوا ہے. صورتحال یہ ہے کہ چاروں صوبوں کی ہائی کورٹس میں الگ الگ ججز تعیناتی کے لیے متعلقہ ہائی کورٹ کا چیف جسٹس اپنے ساتھ سینئر ترین جج کو رکھے گا. جوڈیشل کمیشن کا حصہ ہوگا چیف جسٹس، اس کے ساتھ سینئر ترین جو جج ہے وہ اس کا حصہ ہوتے ہیں. چاروں ہائی کورٹس میں ججز تعیناتی کے لیے کمیشن کی تعداد 17 ہوگی، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز تعیناتی کے لیے کمیشن کی تعداد 16 ہوگی، کیونکہ یہاں سینئر ترین جج جسٹس محسن اختر کیانی صاحب ہیں. اور مزید انہوں نے کہا جسٹس محسن اختر کیانی کو باریک واردات کے ذریعے کمیشن سے باہر کر دیا گیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ اور بلوچستان ہائی کورٹ کے ججز کی تعیناتی کے لیے کمیشن کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن ہی دیکھ لیں. کیا اس کا جواب اٹارنی جنرل، وزیر قانون یا حکومت دے گی؟ یہ باریک واردات کس طرح تیار کی گئی ہے، یہ سر کوشچن ریز کیا گیا ہے. میں کہہ رہا ہوں چلیں آپ اٹارنی جنرل سے جواب مانگیں، آفیشلی تو انہیں سے مانگنا چاہیے. چلیں آپ وزیر قانون سے جواب مانگ رہے ہیں، آفیشل تو انہیں سے مانگنا چاہیے. کیا انہیں سے جواب مانگنا ہے؟ یہ میرا سوال ہے. کیا یہ یہی کر رہے ہیں؟ یہ میرا سوال ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.